السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس بات پر میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ دنیا میں جو میاں بیوی ہوتے ہیں وہ جنت میں بھی میاں بیوی ہوں گے، لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کے سوالات آتے ہیں، تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس ضمن میں کچھ اور باتیں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول آپ سے ذکر کرنا چاہتا ہوں جو امام سیوطی نے البدور السافرہ میں روایت کیا ہے، حدیث 2661 کے تحت، کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ جو شخص کسی عورت سے شادی کرتا ہے جنت میں بھی وہ عورت اس کی بیوی ہوگی. اب اس کا فائدہ کیا علماء نے بیان کیا ہے؟ وہ لکھتے ہیں کہ دیکھو اس میں ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ وہ دونوں حالت اسلام پر فوت ہوئے ہوں اور بیوی نے شوہر کے مرنے کے بعد کسی اور مرد سے نکاح نہ کیا ہو. تو یہ دو شرائط ہیں. دوسری بات، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت اسما حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھیں. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان پر سختی فرماتے تھے، یہ اپنے والد کی خدمت میں شکایت لے کر آئیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ اے میری بیٹی، صبر کر، اگر کسی عورت کا خاوند نیک ہو پھر وہ اس کو داغ مفارقت دے جائے یعنی فوت ہو جائے اور اس کی بیوی نے اس کی وفات کے بعد کسی اور شخص سے نکاح نہ کیا ہو تو اللہ تعالیٰ ان دونوں میاں بیوی کو جنت میں اکٹھا جمع فرما دے گا، یعنی وہ جنت میں بھی اسی طرح سے میاں بیوی رہیں گے، ان کی ازدواجی حالت ختم نہیں ہوگی. یہ طبقات ابن سعد میں روایت آتی ہے، پھر آگے البدور السافرہ میں حدیث نمبر 2062 کے تحت. اسی طرح علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ام درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ نکاح کرنے کا پیغام بھیجوایا تو انہوں نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ میں نے اپنے فوت شدہ خاوند حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا ہے کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کو نقل کرتے ہوئے فرمایا کہ جنت میں عورت اپنے آخری خاوند کی بیوی بنے گی، لہٰذا تو میرے بعد کسی سے نکاح نہ کرنا. یہ ان کی پرسنل چوائس تھی. تذکرۃ القرطبی میں اس کا ذکر آتا ہے کہ ام درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں کہ وہ انہی کی بیوی جنت میں بننا چاہتی تھیں، اسی لیے انہوں نے کوئی دوسرا نکاح بعد میں نہیں کیا اور اسی وجہ سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیغام کو بھی انہوں نے قبول نہیں کیا. اچھا، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنی بیوی سے فرمایا تھا کہ اگر تمہیں یہ بات پسند آئے کہ تو جنت میں میری بیوی بنے اور اللہ تعالیٰ ہم دونوں کو جنت میں ملا دے تو تم میرے مرنے کے بعد اور نکاح نہ کرنا، جنت میں عورت اپنے دنیا کے آخری خاوند کی بیوی بنے گی. یہ بھی تذکرۃ القرطبی کی جلد نمبر 1 میں آتا ہے. تو یہ دونوں تذکرۃ القرطبی میں آتی ہیں، دونوں روایتیں، جلد نمبر 1 پیج نمبر 482. تو اس سے بہت ساری باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ پرسنل چوائس کا ایک مارجن دیا گیا ہے کہ اگر چاہے، ویسے تو شادی کو انکریج کیا گیا ہے لیکن کبھی کبھی انسان عمر کے اس حصے میں ہوتا ہے کہ شادی کرنا نہیں چاہتا، کبھی پچھلے شوہر سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ چاہتا ہے کہ وہی شوہر جنت میں ہی ملے، کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان جو ہے چاہے عورت ہو یا مرد وہ نہیں چاہتا کہ کسی اور لائف پارٹنر کو وہ چوز کرے پہلے لائف پارٹنر کے جانے کے بعد. تو مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. دیکھیں، لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں، بعض چیزوں کے لیے آپ کو انکریج کیا گیا کرنے کے لیے، بعض چیزوں کو ڈسکریج کیا گیا کرنے کے لیے، لیکن اگر خطرہ ہو کہ انسان گناہوں میں پڑ جائے گا تو بہتر یہ ہے کہ شادی کی جائے، کیونکہ انسان جو ہے وہ گناہوں میں پڑ سکتا ہے اور اسلام چاہتا ہے کہ زنا کو فروغ نہ ملے بلکہ نکاح کو فروغ ملے، اسی لیے تمام معاملات ہیں. تو اسی لیے یہ تفصیل آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے کہ اس میں مختلف آراء کا بھی ذکر ہے اور صحابہ کرام کی حیات طیبہ سے بھی چیزوں کا ذکر ہے اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریبی صحابی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ سے بھی واقعات کا ذکر ہے. تو امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ میں سے بہت سارے لوگوں کے بہت سارے سوالات کے جوابات تو مل ہی گئے ہوں گے. انشاءاللہ اس کو ذرا اگلے درس میں پھر کنٹینیو رکھیں گے کہ کئی خاوندوں والی عورت جنت میں پھر کس کی بیوی بنے گی. اس پر بھی پہلے بات کر چکا ہوں لیکن ایک بات پھر تھوڑا سا اس پر بھی بات کر لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है। दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।